अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट शानी भट्टी और आप प्रोग्राम देख रहे हैं आपस की बात शानी भट्टी के साथ सिर्फ ग्रेट न्यूज़ पर। आज के हमारे बहुत ही प्यारे मेहमान हैं खान सजाद खान खिची साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? खान साहब बहुत शुक्रिया, आपने ग्रेट न्यूज़ को वक्त दिया, आपका वक्त देने का बहुत शुक्रिया। सर सुनाएं, तबीयत ठीक है आपकी? जी अल्लाह का एहसान है, बिल्कुल ठीक हूँ। सर सबसे पहले हम कुछ थोड़े से क्वेश्चन करेंगे। आप सबसे पहले हमें ये बताएं कि आपने सियासत में आने का आपको शौक़ कैसे पैदा हुआ? असल में मैं पॉलिटिक्स स्टूडेंट से मैंने सियासत शुरू की है और खिदमत खल्क़ के हवाले से जो है अल्लाह ताला की रज़ा के हवाले से मैंने सियासत शुरू की है। तकरीबन 94 से लेकर आज तक खिदमत कर रहे हैं। शुरू से सियासत में शौक़ था कॉलेज के दौर में, वहाँ पे भी आप ये सारी सियासत में आने का शौक़ पैदा हुआ था या बस वैसे ही किसी को देख के पैदा हुआ था? खिदमत खल्क़ जब करनी हो तो फिर वो उस वक्त तो ये हमें था कि हमने लोगों की खिदमत कैसे करनी है, और आज तक हम जो कर रहे हैं सियासत ताहिर इकबाल चौधरी साहब की क़यादत में वो खिदमत के हवाले से ही कर रहे हैं। जी जी। और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह वही एक जो जज्बा है वही चल रहा है, वही सिलसिला चल रहा है। इतने अरसे से आप चौधरी ताहिर के साथ जुड़े हुए हैं, तो आप ऐसी कौन सी खूबी, आप माशाल्लाह उनके राइट हैंड समझे जाते हैं, हर जगह पे आपको हमने देखा हुआ है, तो ऐसी कौन सी खूबी है या आपने ऐसा कौन सा देख लिया चौधरी ताहिर में जो आप उनके साथ बड़े शुरू से हम आपको देख रहे हैं, ये ज़रा पर्सनल बताएं हमें। असल में ताहिर इकबाल चौधरी साहब जो है उनका जो टोटल सियासत का जो महवर है वो आवाम की खिदमत है। वो करप्ट नहीं है, झूठ नहीं बोलते, और सियासत के अंदर जो इंतकाम की सियासत होती है वो नहीं करते, और ख़ास तौर पर वो गरीबों के साथ प्यार करते हैं, और जो गरीबों के साथ प्यार करे उनके साथ दुनिया प्यार करती है, अल्लाह उनका साथ देता है। सर आप ये बताएं, 2015 का जब चेयरमैन का आपने इलेक्शन लड़ा था, तो उस वक्त आपका इलेक्शन लड़ना और सब बरादरियों में ये सोच रहे थे भी इसका इलेक्शन नहीं बनता, तो आपने ये वो नामुमकिन को मुमकिन कर दिया, तो इसकी क्या वजह थी? अच्छा, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इलेक्शन मेरा बनता ही नहीं था, मुझे लड़ना ही नहीं चाहिए था। चूँकि इलेक्शन लड़ने से पूरे ग्रुप को नुकसान हुआ है कि एक सीट अगर हम इधर से निकाल भी गए तो काफ़ी सीटें हम लूज़ कर गए मेरे इलेक्शन लड़ने की वजह से। लेकिन कायदीन का हुक्म था, चौधरी ताहिर इकबाल साहब का और अल्लाह जन्नत में जगह दे शहजादा अता हुसैन खान खिची साहब का, बड़े भाई हैं दोनों, इन्होंने हुक्म किया और मैं इलेक्शन यहाँ से लड़ा। तो बाकी जहाँ के नामुमकिन वाली बात है, इलेक्शन जब हज़रत अली करमल्लाहु वजहू ने फरमाया कि जंग हमेशा जीतने के लिए लड़नी चाहिए, जब मैं आया था उस वक्त ये यूनियन काउंसिल जो है दूसरी तरफ थी, उस वक्त और कंपटीटर थे। फिर इलेक्शन ना हुए, दोबारा फिर ये यूनियन काउंसिल बन गई, इधर से मुझे उधर दोबारा नामज़द किया इलेक्शन में। तो जब मैं आया था तो वाकई मेरे लिए ये इलेक्शन वाले दिन मेरी सोच के बरक्स जो है वो रिज़ल्ट आया, क्योंकि मैं समझ रहा था कि मैं जो इलेक्शन जीतूँगा और जो दूसरे नंबर पे आएगा वो आतिफ़ रियाज़ आएगा, आतिफ़ रियाज़ चौधरी आएगा, साबिक नाज़िम है, और ठीक है बाकी ये 9 वारिद थे। लेकिन बस हालात ऐसे बने कि अल्लाह ताला ने बस आपकी रखनी थी, नहीं, हमने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात सबबुल असबाब है, जीत के लिए सबब पैदा करती है। अल्लाह को मंजूर था, दोस्तों ने साथ दिया और अल्हम्दुलिल्लाह वाज़ेह अक्सरियत से हम जीत गए इलेक्शन। चौधरी ताहिर ने भी आप में इलेक्शन में आपका साथ दिया था? सब दोस्त चौधरी साहब ने जब खड़ा किया था तो फिर उन्होंने साथ क्यों नहीं देना था। सही सही। तो आपने वाइस चेयरमैन का क्यों इंतखाब किया था? चेयरमैन भी तो आप लड़ सकते थे ना। अगर चौधरी ताहिर इकबाल साहब मुझे काउंसलर भी कहते तो मैं लड़ लेता। मेरे लिए ये ओहदा में कोई हैसियत नहीं रखता कि वाइस चेयरमैन हो, चेयरमैन हो, काउंसलर हो। सेट। आपने इलेक्शन लड़ने का सोचा तो घर में किसी फैमिली में कि भाइयों ने, रिश्तेदारों से आपने मशवरत की थी? किसी ने कहा था कि चले रहने देते हैं, हमारा इलेक्शन क्या करेंगे, हम किसी और को लड़ा लेते हैं? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। किसी ने कोई मना नहीं किया? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। आपके मुकाबले में काफ़ी अच्छी उम्मीदवार भी थे, चौधरी अपना निज़ामुद्दीन जाट भी था, शाहज़ेब खिची भी था, तो फिर भी आपने इलेक्शन जीता, इसकी क्या वजह थी? नहीं, आइंदा इलेक्शन भी अल्लाह के फजल से मैं खुद लड़ूँ या किसी ग्रुप किसी और को खड़ा करें, इंशाल्लाह हम फिर जीतेंगे। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि हम आवाम के साथ 5 साल हम आवाम के साथ रहते हैं, आवाम की खिदमत करते हैं। ताजर और जगीरदार कभी जो है ना जी वो सियासत या लोगों की खिदमत नहीं कर सकता। मैं अपने मौजे का सबसे छोटा ज़िम्मेदार हूँ, और इस इलाके के जो लोग हैं वो हमसे प्यार करते हैं, हम उनसे प्यार करते हैं, भाइयों वाला रिश्ता है। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्त इकट्ठे होंगे, जिसको भी हम नामज़द करेंगे यहाँ पे इंशाल्लाह इलेक्शन वही जीतेगा। गुड हो गया सर। जब इलेक्शन लड़ने किसी ने, पार्टी ने या आपने किसी को कहा होगा या आपको किसी ने कहा होगा भी आप ऐसा करें, आप रहने दें इलेक्शन, नहीं मुझे हमारे हक में मतलब बैठ जाएं? नहीं, मुझे किसी ने नहीं कहा।
میں نے ریکویسٹ کی تھی طاہر اقبال چوئی صاحب سے، اپنے قائد سے، کہ اگر آپ مناسب سمجھیں تو میں الیکشن نہیں لڑتا، میں اپنی جگہ پہ کسی اور کو کھڑا کر دیتا ہوں تاکہ وہاں باقی جگہوں پہ میں لوگوں جو اپنے گروپ کا ساتھ دے سکوں. اور میری خواہش تھی کہ چوری جو ہیں اپنا عاطف ریاض صاحب جی جی وہ الیکشن لڑیں، ارشد تبسم اور عاطف ریاض لڑیں اور ہم ان کو سپورٹ کریں. کیونکہ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ اگر میں ادھر الیکشن لڑتا ہوں تو گروپ کا نقصان ہوگا صحیح. میرے حساب سے. اور میں سمجھتا ہوں کہ 2-3 سیٹوں پہ جو انتہائی کلوز کمپٹیشن تھا، اگر میں ہوتا تو منظور اللہ کو یہی تھا تو بھاگ دوڑ کرتے، دوستوں کو موٹیویٹ کرتے اور انشاءاللہ الیکشن اور جیت. آئندہ کے الیکشن میں آپ بطور وائس چیئرمین کھڑے ہونے کو سوچ رہے ہیں یا چیئرمین کھڑے ہوں گے یا الیکشن لڑیں گے؟ یہ گروپ جو فیصلہ کرے گا. ابھی آپ کے مائنڈ میں کوئی فیصلہ نہیں ہے؟ جو گروپ فیصلہ کرے گا، مجھے کہیں گے کہ کونسلر لڑنا ہے کونسلر لڑ لوں گا، چیئرمین کہیں گے، وائس چیئرمین کہیں گے، میں گروپ کا پابند ہوں. صحیح. میں طاہر اقبال چودھری کا پابند ہوں. جو انہوں نے میں کہہ دیا جو انہوں نے فیصلہ کر دیا، انہوں نے کہا نہیں لڑنا تو میں نہیں لڑوں گا. اگر فرض کریں ان کے علاوہ حلقے کی عوام بھی اتنی جانتی ہے آپ کو، اتنا کام کیا ہے، تو وہ نہ کہیں گے کہ اگر آپ الیکشن لڑیں تو پھر آپ کو زور ہو؟ تو طاہر اقبال صاحب حلقے کی نبض کو جانتے ہیں، ان سے بہتر نبض کوئی نہیں جانتا کہ کس کو کس سیٹ پہ. یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ چلیں وہ کہتے ہیں آپ اس دفعہ رہنے دیں، چلیں فرض کر رہے ہیں نا. ویسے اگر وہ کہیں گے تو میں نہیں لڑوں گا. عوام کی نہیں سنیں گے جو اتنی آپ کو عوام نے منتخب کیا ہے. دیکھیں نا، عوام جو ہے وہ بھی ساتھ ہوں گے نا، ان کو موٹیویٹ کریں گے عوام کو کہ میں نے نہیں لڑنا. اگر وہ کہیں گے مجھے، یہ تو ادھر سے کہیں گے نا، وہ مجھے کہیں کہ آپ نے ملتان سے لڑنا ہے فلاں جگہ سے، میں ادھر سے لڑ لوں گا. صحیح. ہم گروپنگ کی سیاست کرتے ہیں. آپ نے سیاست میں آ کر اتنا اعزاز حاصل کیا، اس میں اپنے ترقیاتی کام بھی کچھ کروائے ہیں؟ الحمدللہ یہاں حلقے کے اندر جو ہے، جو میرا حلقہ ہے یہ پارشلی ہے، اس کے 4 گاؤں جو ہیں وہ این اے 165 میں ہیں اور 4 گاؤں جو ہیں وہ این اے 164 میں ہیں. این اے 165 کے اندر علی رضا خاکوانی صاحب نے مہربانی کی ہے. میرے جو 4 چکوک ہیں ان میں انہوں نے کافی فنڈز دیے ہیں کہ یہاں پہ کام ہو رہا ہے، پختہ سڑکات ہیں، سولنگ ہے، نالی ہے. اور اس سے پہلے جب یہ جنرل الیکشن نہیں ہوا تھا تو طاہر اقبال چوئی صاحب نے یہاں پر شتاب گڑھ کے اندر مثلا سکول اپ گریڈ کروایا. اس کے علاوہ یہاں پہ بجلی جو ہے وہ کافی ایسی جگہ تھی جیسے پنڈ والا تھا، بصیرہ تھا، سکندر چوک تھا، اپنا تاجو والا تھا. شتاب گڑھ کے اندر بستی کیسر شہزاد ہے، بستی شہزادے خاں تھی جو ایک یعنی قبرستان کی طرف سے جو ہے وہ آبادی ہے. یہاں جانڈ والا کے ساتھ 2 آبادیاں ہیں ہماری، بہت بڑی آبادی ہیں. بلوچوں والی آبادی ہے، جائیوں والی آبادی ہے. یہاں 165 کے اندر جو ہے یہ اپنا جٹوں کی شاہ ہیں، ان کی آبادی ہے، اضافی آبادی جو بنتی ہے. اصغر ارائیں ہے، وہاں پہ حاجی لیاقت جٹ کی آبادی بنتی ہے، چوری یوسف والا کی آبادی بنتی ہے. یہاں پہ 165 WB کے اندر اضافی آبادی جو دربار والی ہے وہ بنتی ہے. یہ بستی نواں کے اندر ایک اضافی آبادی بستی صدیق خان ہے. آپ اگر 176 WB میں چلے جائیں تو وہاں پہ اضافی آبادی بستی شمیر مگسی ہے، اضافی آبادی موڈی بہنی ہے. آپ اگر آگے چلے جائیں تو اضافی آبادی اپنا 180 WB کی اضافی آبادی ایک گاؤں کے اندر ہے. ایک اضافی آبادی جو ہے یہ 7 شاہ سبان بیٹھے ہیں، وہاں پہ بھٹا سبان بیٹھے ہیں، ان کو بجلی دی گئی ہے. اس طرح 178 WB میں بجلی دی گئی ہے، 169 WB کے چک کے اندر دی گئی ہے. اس طرح یہاں پہ ریہیبلیٹیشن کا اور بہت زیادہ کام ہوا ہے. یہاں پہ پختہ سڑکات طاہر اقبال چوئی صاحب نے مہربانی کی وہ دیں، کئی ٹرانسفارمر رکھوایا. یہاں پہ پلیات کافی کام الحمدللہ میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جو محرومیاں یہاں پچھلے 50 سال کے اندر تھی وہ کافی حد تک کم کرنے میں ہم کامیاب ہوئے ہیں. ویری گڈ، اچھی بات ہے. چوری صاحب 2 دفعہ MPA، 2 دفعہ MNA اور 1 دفعہ ناظم بھی رہ چکے ہیں. آئندہ وہ الیکشن میں حصہ لیں گے خود یا کسی اپنے بھائی زید کو وہ اپنی جگہ پہ کھڑا کریں گے؟ طاہر اقبال چوئی صاحب خود بھی الیکشن لڑیں گے اور زاہد اقبال چوئی صاحب بھی الیکشن لڑیں گے. وہ MPA کا الیکشن لڑیں گے، وہ MNA کا الیکشن لڑیں گے. انشاءاللہ ضرور دونوں بھائی الیکشن لڑیں گے. اور طاہر اقبال صاحب جو ہے ماشاءاللہ بڑی لیڈ سے جیتے ہیں. زاہد اقبال صاحب بدقسمتی سے چند ووٹوں سے ہارے ہیں. انشاءاللہ وہ اس وقت بڑے جتنا انہوں نے کام کیا ہے زاہد اقبال صاحب نے
طاہر اقبال صاحب نے انشاءاللہ آنے والا جو الیکشن ہے وہ بڑی مارجن سے جیتیں گے انشاءاللہ. صحیح ٹھیک ہے. فرض کریں چوری تیار آئندہ الیکشن میں پارٹی ٹکٹ نہیں بھی ملتی ان کو, ٹھیک ہے, اگر پارٹی ٹکٹ نہیں بھی ملتی تو پھر بھی وہ آزاد سی ایس الیکشن لڑیں گے یا کسی اور پارٹی کا, بھی تو وہ پی ٹی آئی میں ہے تو یا کسی اور میں وہ موو ہو جائیں گے؟ کیوں پارٹی ٹکٹ کیوں نہیں دے گی؟ ہو سکتا ہے نا, چلیں وہ کمپٹیشن کا دور ہے. تو طاہر اقبال صاحب پارٹی کے مرہون منت کبھی نہیں رہے, وہ عوام کے مرہون منت رہے, اللہ تعالیٰ کی ذات کے مرہون منت رہے ہیں. الیکشن پارٹی کنفرم لڑیں گے. الیکشن تو لڑنا ہے انشاءاللہ, اور انہیں پتہ ہے کہ الیکشن آزاد بھی سب سے زیادہ لیڈ سے وہ جیتتے ہیں. جب کاف لیگ قاتل لیگ تھی اس وقت بھی جیتے, جب نواز شریف ادھر نہیں تھا وہ نون لیگ سے بھی جیتے. وہ انہیں پتہ ہے کہ عوام جو ہے نا جی, کہ وہ عوام کے ساتھ پیار کرتے ہیں, عوام ان کے ساتھ پیار کرتی ہے, اور سب سے زیادہ یہ ہے کہ وہ ایک ایمانداری کے ساتھ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. 10 سال سے وہ لگاتار وہاڑی میں حکمرانی کر رہے ہیں, تو کوئی بڑا پیکج نظر نہیں آ رہا کیا آئندہ کے الیکشن میں سے پہلے کچھ کام نظر آ رہا ہے؟ اچھا, ایک تو 10 سال نہیں ہے بٹی صاحب, لگاتار تو 10 سال ہی آ رہے ہیں. نہیں زیادہ آ رہے ہیں. نہیں بٹی صاحب, انہوں نے پہلا ناظم کا الیکشن جیتا, اس کے بعد وہ ایک دفعہ ایم پی اے 5 سال رہے, پھر دوبارہ 5 سال ایم پی اے رہے, اس کے بعد 2013 کے اندر دوبارہ ایم این اے بنے, اور اب پھر 2018 کے اندر ایم این اے بنے. تقریباً انہیں کوئی 20 سال ہو گئے ہیں, تقریباً 18-20 سال ان کو ہو گئے ہیں. 18 سال ان کو مسلسل ایم پی ایم این اے بنتے ان کو ہو گئے ہیں. جہاں تک اب بڑے پروجیکٹ کی بات کرتے ہیں تو میں ایک تھوڑے سے لفظوں میں ایک بات کر دیتا ہوں کہ ہمارے جو کمپٹیٹر ہیں, جو بہت بڑے جاگیردار ہیں اور بڑے عرصہ دراز سے ان حلقوں کے اندر باہر سے قابض رہے, محترمہ تمینہ دلتانہ صاحبہ ہوں یا آفتاب خان کھچی صاحب, یہ حلقے کے اندر ترقیاتی کاموں کا میں چیلنج کرتا ہوں اپنے پارٹی کے ایک چھوٹا سا ورکر ہونے کی حیثیت سے, کہ جتنا طاہر اقبال چوہدری صاحب نے بجلی کا کام کروایا ہے, چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ بجلی کے کام سے یہاں پہ غریب کا جو بچہ ہے وہ پڑھے گا, اسے گلوبل ولیج کی صورت میں وہ پوری دنیا سے روشناس ہوگا, اور اسے مواقع, روزی کے مواقع جو ہے نا اسے آئیں گے. آپ سڑکات کی طرف دیکھ لیں, آپ اس BZU کا کیمپس طاہر اقبال چوہدری صاحب لے کر آئے, یہاں پہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا کیمپس طاہر اقبال چوہدری صاحب لے کر آئے. آپ انڈسٹریل اسٹیٹ کی طرف چلے جائیں کہ انڈسٹریل اسٹیٹ کا قیام ہی ممکن نہیں ہو سکتا تھا اگر یہاں پہ چیمبر آف کامرس نہ بنتی. چیمبر آف کامرس بنی, اس وقت چوہدری صاحب کاف لیگ میں تھے, چوری پرویز لائی نے مہربانی کی, یہاں پہ ہوا. انڈسٹریل اسٹیٹ بعد میں بنی, اور اس کے بعد پاکستان کے اندر 7 اس وقت انڈسٹریل اسٹیٹ ہیں جو اسپیشل اکنامک زون بنی. ان کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ انہوں نے وہاڑی میں انڈسٹریل اسٹیٹ کو بھی اسپیشل اکنامک زون کے اندر لے کر آئے ہیں. ملتان روڈ جو ہے اس کو ڈبل کروانے میں وہ کامیاب ہو گئے انشاءاللہ بہت جلد. کام تو نہیں ہو رہا وہ انشاءاللہ بہت جلد وہ پرائیویٹ پبلک پارٹیشن کے تحت کام ہونا ہے. یہ اس وقت انہوں نے فنڈ بھی جاری کیے, پرائم منسٹر نے اس کی جو ہے نا گراؤنڈ بریکنگ بھی کی ہے, گراؤنڈ بریکنگ بھی کر دی ہے. انشاءاللہ بہت جلد کام شروع ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ وہ یونیورسٹی آف وہاڑی بنانے جا رہے ہیں, یونیورسٹی آف وہاڑی بنانے جا رہے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ فلٹریشن پلانٹ ہوں, ریہیبلیٹیشن کا کام ہو, شہر کے اندر ہو. اب 2007 کے بعد وہاڑی شہر جب مشرف کے دور حکومت نے انہوں نے ہر تحصیل اور ہر ضلع کو ضلعی تحصیل ہیڈ کوارٹر کو انہوں نے گیس دی. اس وقت ہمارے وہاڑی میلسی بورے والا آرے والا یہ نزدیکی تحصیل ہیڈ کوارٹر پہ گیس آئی تھی. لیکن 2007 کے بعد MNA بھی رہے ہیں لوگ, حکومتیں بھی رہی ہیں, لیکن یہاں پہ 1 انچ پائپ گیس نہیں آئی. لیکن الحمدللہ اس وقت چوہدری صاحب نے یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے کہ وہاڑی شہر کے اندر انہوں نے پورے کے پورے شہر کو انہوں نے گیس دی ہے, جس کا کام جاری و ساری ہے. خان صاحب یہ بتا دیں, نعیم خان بھابا اور محترمہ ایک ہو رہے ہیں, ایک پیج پہ سن رہے ہیں, ابھی کوئی کنفرم نیوز تو ہے نہیں, لیکن یہ بتا دیں اس سے کوئی آپ کی ساس کو فرق پڑے گا؟ ہمیں خوشی ہوگی جی, ہمیں خوشی ہوگی. ووٹ بیلنس خراب نہ ہوگا؟ نہیں, بیلنس خراب تو اس وقت ہوا تھا جب نعیم خان بھابا صاحب اور ہم اکٹھے الیکشن لڑے تھے, اور الیکشن لڑنے کے بعد وہ علیحدہ الیکشن لڑے, کافی مشترکہ ووٹ تقریباً 10 سے 15 ہزار ووٹ جو ہے, ہم سمجھتے ہیں اگر نعیم بابا ہمارے مقابلے میں نہ لڑتا تو 10 سے 15 ہزار ووٹ اور ہماری زیادہ لیڈ ہونی تھی. اور اگر تہمینہ بی بی کا PP 233 میں ونگ ہوتا, ایک نشان پہ ہوتی نا. ابھی تو خرم دگل صاحب کے جو سپورٹر تھے
वो भी आखिरी लम्हों में उन्होंने भी गुड्डू साहब को छोड़कर तहमीना बीबी का ऐलान कर दिया। 3 बार उन्होंने कैंपेन की गुड्डू भी के साथ, राना सगीर गुड्डू साहब के साथ, और फिर उन्होंने बीबी के साथ चले गए। रोशबीर बिल्लू साहब ने भी बीबी को वोट दिए, निज़ामुद्दीन जट साहब ने भी बीबी को वोट दिए। ठीक है ना, ये हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अल्लाह ताला की ज़ात हमेशा अपना रहम और करम शामिल हार रखे। अल्लाह ताला लोगों की खिदमत करते हैं। सर थैंक यू सर। थोड़ा सा ये बता दें कि थोड़ा वैसे आपस की बात है, थोड़ी सी हमें बता दें तो अच्छी बात होगी कि चोरी के प्लान के मुताबिक आइंदा उसके नीचे MPA जो उनके नीचे वो MPA कौन आ रहा है, किसी को उम्मीद? वही MP हैं, जाहिद इकबाल चौधरी साहब और राय ज़हूर अहमद खरल साहब। ज़हूर अहमद खरल साहब ने तो एक दफ़ा भी नहीं, उन्होंने तो अपना दर्शन करवाया जब से वो इलेक्शन खैर से वो जीते हैं, तो वो क्या वोट लेंगे? नहीं, मेरे ख्याल में आपके कैमरे के सामने नहीं आ सके। आप किसी भी हमारे इलाके में आप किसी भी गांव में चले जाएं, आपका इलाका यहाँ से तहसील मेलसी से आगे शुरू होता है 163 WB। जी जी, वहाँ पे आप जाएं, आपको वो सोलंग नाली, वो बात नहीं है, लेकिन वैसे कह रहा हूँ कि वो नज़र नहीं आ रहा है ना, कभी वो आए नहीं, जैसा कभी वो पहले भी खैर काम ही आए थे, तो अब तो बिल्कुल नहीं कभी नज़र आए। असल में चौधरी ताहिर इकबाल साहब की जो चॉइस थी वो इंतहाई एक शरीफ आदमी की चॉइस थी अपना विंग लेने के लिए। वो नज़र इसलिए नहीं आते कि वो झूठे पर्चे नहीं करवाते, प्रीवियस MPAs की तरह वो झूठे पर्चे नहीं करवाते। उन्होंने किसी एक गांव के अंदर एक टाउट नहीं रखा हुआ जो शरफा की पगड़ियाँ उछाले। वो शरीफ आदमी है और गमी खुशी के अंदर हर जगह मौजूद होते हैं। अच्छी बात है, तो फिर ये वाज़े हो गया कि वो दोनों ही इलेक्शन लड़ेंगे इंशाल्लाह। राय ज़हूर अहमद खरल साहब MPA होंगे ताहिर इकबाल साहब के साथ, और जाहिद इकबाल चौधरी साहब PP 234 से MPA होंगे। दूसरा MPA कौन होगा? राय ज़हूर अहमद खरल साहब और जाहिद इकबाल चौधरी। ओके, हो गया, गुड हो गया। सर लास्ट क्वेश्चन ये बता दें कि कोरोना के वाले से थोड़ा सा पूछ लेते हैं कि वैक्सीन लोग नहीं लगवा रहे हैं ना, काफ़ी उनमें वो खौफ पैदा हो रहा है, तो इस हवाले से आप थोड़ा सा अपील कर दें आवाम को। मैं तो हम्बल रिक्वेस्ट करूँगा, मैंने खुद लगवाई है, दोनों डोज लगवा चुके हैं और ख़ुद भी लगवाए, मैंने अपनी फैमिली को भी लगवाई है। हमने वैक्सीन जो है अपने यहाँ हमारे जो लोग हैं उनको भी लगवाई है, बल्कि इधर अपने यहाँ इस इलाके में टीम से गुजारिश करके इन लोगों को इकट्ठा करके इस हमारी पूरी आबादी को हमने लगवाई है। और हम तो लम्हा बलम्हा कह रहे हैं कि जो है ये एक वबा है और इसका जो है ना इलाज सुन्नत है। ठीक है जी, और इलाज करना चाहिए, और ये बड़ी अच्छी वैक्सीन है जो हो रही है और इंशाल्लाह बड़ा अच्छा कंट्रोल हो रहा है। और इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को लीड किया कोरोना के हवाले से। जो हमारे वसाइल के मुताबिक जितने मसाइल थे उतने वसाइल नहीं थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का ख़ास करम हुआ है कि इस वक्त मुल्क जो है ठीक है। और आवाम से मेरी गुजारिश है, दोस्तों से, अपने भाइयों से, कि वो कोरोना की वैक्सीन जल्द अज जल्द ख़ुद और अपनी फैमिली और अपने चाहने वालों को लगवाएँ। चलें, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू, आपने ग्रेट न्यूज़ को वक्त दिया। तो नाज़रीन, हमें इस प्रोग्राम का फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। हमारे साथ सजाद खान खिची साहब मौजूद थे। सर आपके तामन का बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आपका तशरीफ़ लाने के लिए मैं आपका बेहद बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू।